روگ ایسے بھی غمِ یار سے لگ جاتے ہیں، در سے اٹھتے ہیں تو دیوار سے لگ جاتے ہیں۔ عشق آغاز میں ہلکی سی خلش رکھتا ہے، عشق آغاز میں ہلکی سی خلش رکھتا ہے، بعد میں سینکڑوں آزار سے لگ جاتے ہیں۔ پہلے پہلے حوث ایک آدھ دکان کھولتی ہے، پھر تو بازار کے بازار سے لگ جاتے ہیں۔ قطروں نے غم کی جو گلیوں میں اڑی پھرتی ہیں، گھر میں لے آؤ تو انبار سے لگ جاتے ہیں۔ آبلا آبلا کر دیتی ہے جب دل کو فراز، آبلا آبلا کر دیتی ہے جب دل کو فراز، پر وہ الزام جو اظہار سے لگ جاتے ہیں۔